छोटे मोटे जख्म क्या, बड़े बड़े नासूर देखे हैं हमने। इस मामूली से जख्म से डर कर बैठ जाए क्या? जिंदगी देने और लेने वाला अल्लाह ही है सुलेमान शाह। यकीनन आपके जैसा बहादुर सरदार ऐसे जख्मों से खौफजदा नहीं हो सकता, लेकिन तकदीर अल्लाह की आजमाइश है, तो तभी बंदे की काविश ये भी नहीं भूलना चाहिए। तो फरमाइए क्या करना होगा मुद्रा? आपके लिए हर शाफी से मुकवर करके जड़ी बूटी से दवा तैयार करता हूँ, आपकी तकलीफ में भी कमी होगी इंशाल्लाह। लेकिन न बीवी से और न मुझसे छुपाएंगे अगर तकलीफ कम ना हुई, ठीक है? मामूली से दर्द भी हुआ तो उसे नजरअंदाज नहीं करेंगे बिल्कुल। मैं तो कहता हूँ सफर न करें अभी। आपके बेटों का नाम सलीम महल से निकल कर अयूबी महल तक और पापा आजम से शहनशाह फ्रेडरिक तक हर जगह जाना चाहता है। ये आपकी बहुत अच्छी नुमाइंदगी कर सकते हैं, इसमें तो कोई शक नहीं है मुझे। लेकिन कुर्दोगलो जैसे बदबخت गद्दार दूसरे कबीलों में भी होंगे यकीनन। इस अजीम इस्लामी इत्तेहाद की खातिर जरा बराबर भी कुछ कर सकूं अगर मैं, तो हजार बार भी मौत का वारा है इसरा। शुक्रिया। Oh,
الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما Thank you.
سکتا ہوں بابا؟ ہاں ہاں آ جاؤ اندر. آپ نے بلوایا تھا بابا؟ ہاں بیٹھو بیٹا. تم سے شہناز کے بارے میں بات کرنا چاہتا ہوں. شہناز جب اپنے سارے گناہوں کا اعتراف کر رہی تھی تو اس وقت تم نے کہا سب ختم ہو گیا بس, حتیٰ کہ طلاق بھی دینا چاہتے تھے. پھر تم نے یہ کہہ کر کے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا وقت مانگا مجھ سے, لیکن اب کافی وقت گزر چکا ہے, اب تو سوچ لیا ہوگا کیا کرنا ہے فرزند. بابا امی خیمے میں شہناز کو دو بار طلاق دے دی تھی میں نے, لیکن جب تیسری طلاق دینے والا تھا تو خنجر نکال کر اپنی گردن پر رکھ لیا اور التجا کرنے لگی کہ مجھے مار دو. وہ ایک لمحے میں خود کو مار لے گی اگر طلاق دی میں نے تو. ابھی بھی سمجھ نہیں آ رہا کیا کروں. ابھی کوئی تو فیصلہ کرنا ہوگا تمہیں. آپ بتائیں کیا کروں میں. شہناز نے توبہ کر کے سدھر جانے کی نیت ظاہر کی ہے, اسے ایک آخری موقع دینا چاہیے میں سمجھتا ہوں. Thank you.
یہ خوشی مل رہی ہے. اللہ بہت خوشی دکھائے تمہیں, تمہارا اس قبیلے کو اور داغ کو اپنی بہادر اور قوم کو اور ملت کو تاریخ میں عمر کر دو. تم دونوں کی محبت کے ثمر کو اس جہاں کو مہکا دے. بہت شکریہ. تمہارا نکاح پڑھانے کے بعد فجر کی نماز کے فوراً بعد میں روانہ ہو جاؤں گا فرزند. انشاءاللہ جلد دوبارہ ملاقات نصیب ہو ہمیں. انشاءاللہ جلد ملیں گے یقیناً. اگر روانگی ہے تو وہ امانت لا دوں آپ کو. وہ امانت نہیں ہے اب تمہارے لیے ارتغرل, امانت کو اپنا مالک مل گیا. اتنے دشمن لگے ہوئے تھے ہمارے پیچھے, ہمیں قید کر کے اپنے حق میں استعمال کرنا چاہتے تھے. اتنی مشکلات میں آپ نے بڑی بہن نہیں ماں بن کر دکھایا. آپ کا احسان کبھی نہیں چکا پاؤں گا. اگر مجھے زندگی کا بہترین ساتھی مل گیا ہے, اس کے ساتھ شادی ہو رہی ہے آج, تو یہ تمہاری وجہ سے ممکن ہوا. اصل میں تو میں تمہاری احسان مند ہوں. آپا کی جان ہو تم شہید. آپ کو صرف اپنی بڑی بہن نہیں اپنی جانے جگر سو پر ہوں. میری بہن کا بہت خیال رکھیے گا ارتغرل بھائی. آپ کا زور بازو کافروں کے لیے اور محبت بھرے بول آپا کے لیے ہوں ہمیشہ. اللہ آپ دونوں کو ہمیشہ خوش رکھے. اللہ نے ایسی انمول نعمت عطا کر دی ہے کہ عمر بھر بھی شکر ادا نہیں کر سکتا.